کل جماعتی حریت کانفرنس کے محبوس چیئرمین مسرت عالم بٹ نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجوں کی طرف سے جاری نہتے کشمیریوں کے قتل عام کی شدید مذمت کی ہے۔ مسرت عالم بٹ نے نئی دہلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل سے جاری ایک پیغام میں کہا کہ اپنا ناقابل تنسیق حق حقی خودارادیت کا مطالبہ کرنے والے بے گناہ کشمیریوں کا وحشیانہ قتل عام بین الاقوامی قوانین، انسانی حقوق کے چارٹر اور بھارتی رہنماؤں کی طرف سے عالمی برادری کے ساتھ کیے گئے وعدوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے آزادی پسند کشمیری عوام کے جذبۂ حریت کو سراہتے ہوئے بھارتی ظلم و بربریت کے باوجود جاری مزاحمتی تحریک کو اس کے منطقی انجام تک پہنچانے کے اپنے عزم کا اعادہ کیا۔ مسرت عالم بٹ نے کلگام اور دیگر علاقوں میں بھارتی فوجوں کے ہاتھوں شہید ہونے والے کشمیری نوجوانوں کو شاندار خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہم شہداء کی عظیم قربانیوں کے مقروض ہیں۔ انہوں نے بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ تنازع کشمیر کو خالصتاً ایک سیاسی مسئلہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ انتہائی بدقسمتی کی بات ہے کہ بھارت انسانی اقدار، تنازعات کے پرامن حل اور قانون کی حکمرانی کا احترام نہیں کرتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھارت کی ہر درمی پر مبنی پالیسی تنازع کشمیر کے پرامن سیاسی حل کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ حریت چیئرمین نے کہا کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے پانچ مستقل ارکان کو مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجوں کی طرف سے جاری منظم نسل کشی، بڑے پیمانے پر جبری گرفتاریوں اور ماورائے عدالت قتل کا نوٹس لینا چاہیے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما پروفیسر عبدالغنی بٹ نے دیرینہ تنازع کشمیر کے حل کے لیے بامانے اور نتیجہ خیز مذاکرات پر زور دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تیزی سے بدلتی ہوئی صورتحال میں خطے میں امن کو ایک موقع دیا جانا چاہیے، تاہم انہوں نے کہا کہ حل طلب تنازعات کی موجودگی میں یہ مقصد کبھی حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ دیرینہ تنازع کشمیر پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات کی بہتری میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر کے ضلع راجوری میں دو بھارتی فوجی پراسرار فائرنگ کے واقعے میں ہلاک ہو گئے۔ فائرنگ کا یہ واقعہ کنٹرول لائن کے ساتھ راجوری کے علاقے ہنجن والی میں پیش آیا تھا، جس میں دو بھارتی فوجی زخمی ہو گئے، بعد ازاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسے۔ غیر مصدقہ اطلاعات میں اس واقعے کو فوجیوں کی آپس میں فائرنگ کا نتیجہ قرار دیا گیا ہے۔ تحریک کشمیر برطانیہ نے 26 جنوری کو بھارت کے یوم جمہوریہ کے موقع پہ جموں کشمیر پر اس کے غیر قانونی تسلط کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے برطانیہ اور دنیا بھر میں یوم سیاہ منانے کا اعلان کیا ہے۔ تحریک کشمیر برطانیہ کے صدر فہیم کیانی نے لندن میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ اور دنیا بھر میں کشمیری جموں کشمیر پر بھارت کے غیر قانونی تسلط کے خلاف اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے بھارت کے یوم جمہوریہ کو یوم سیاہ کے طور پر منائیں گے۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ نے سکولوں میں سوریا نمسکار کرانے کے موری حکومت کے فیصلے کی شدید مخالفت کی ہے۔ عمر عبداللہ نے ایک ٹویٹ میں سوال کیا کہ آخر ہمیشہ مسلمان طلبہ کو ہی یوگ سے لے کر مکر سنکرانتی تک ہندو رسومات کی ادائیگی کے لیے کیوں مجبور کیا جاتا ہے؟ ادھر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی سربراہ محبوبہ مفتی نے بھی ایک ٹویٹ میں سکولوں میں کشمیری طلبہ کو سوریا نمسکار کرانے کے حکم نامے کو کشمیریوں کی اجتماعی بے عزتی قرار دیا ہے۔ اس سے قبل آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے بھی مودی حکومت کے اس فیصلے کی شدید مخالفت کرتے ہوئے کہا تھا کہ سوریا نمسکار ایک قسم کی سورج کی پوجا ہے اور اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔